اذان کے بعد کیا پڑھنا چاہیے؟ اذان کے بعد درود شریف پڑھنے کا حکم. ثم صلوا علیہ. سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب اذان ختم ہو جائے تو درود بھی اس میں بھیجو, اذان کے بعد درود شریف بھیجو, صلاۃ و سلام. ایسے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد نبی الامی و آلہ و صحبہ و بارک وسلم. کوئی بھی درود یاد ہو جس کو, اس کے بعد پھر دعائے وسیلہ پڑھنے کا حکم. دعائے وسیلہ کیا ہے؟ اللہم رب هذه الدعوة التامة, پڑھیے میرے ساتھ ساتھ, اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. جو یہ دعا پڑھے گا, انعام کیا ہے؟ انعام. سرور العالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو یہ دعا پڑھے گا میری شفاعت اس کو واجب ہو جائے گی. ملا علی قاری محدث عظیم رحمۃ اللہ علیہ مشکاۃ شریف کی شرح میں لکھتے ہیں کہ جب اس دعا کی برکت سے شفاعت سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی واجب ہو گئی تو اس کا خاتمہ ایمان پر واجب ہو گیا. لأن الکافر لا یجد شفاعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کافر حضور کی شفاعت نہیں پائے گا. کتنی پیاری دعا ہے, اپنی بیویوں کو بھی سکھا دو تاکہ اس دعا کی برکت سے خاتمہ ایمان پر نصیب ہو جائے اور آپ کی شفاعت واجب ہو جائے. آپ کی شفاعت کے بعد پھر مغفرت میں کوئی شک ہے جس کے لیے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت فرمائے؟ پکی رجسٹری ہے اس کی مغفرت انشاءاللہ. یا جس کو یہ دعا یاد نہ ہو یاد کرو.